بلوچستان قبائلی صوبہ ہے. یقیناً یہ پورے معاشرے کے لیے ایک باعث تشویش اور اضطراب کا باعث بنا ہے. بلوچستان میں نے کہا ہے کہ یہ بلوچستان کے عزت اور آبرو کا 9/11 ہے. اجتماعی طور پر ہماری عزت اور آبرو پر اتنا بڑا عملہ اس سے پہلے منظم طریقے میں نہیں ہوا. بلوچستان یونیورسٹی میں لوگ اپنے بچوں کو تعلیم تربیت رہبری اور رہنمائی کے لیے بھیجتے ہیں, اور لیکن اگر یہاں پر بچے اور بچیوں کے ساتھ یہ اس نے سلوک ہوا ہے, اور یہ کوئی ایک دو دن میں نہیں ہوا, یہ کافی عرصے سے ہو رہا ہے, تو میرے خیال میں یقیناً اس میں ضرورت یہ ہے کہ جتنی بھی بڑی انکوائری ہو وہ کم ہے. ایف آئی اے, آئی کورٹ, بلوچستان اسمبلی, سینیٹ, یا یہ ساری کمیٹیوں کے ساتھ ساتھ بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ صرف بلوچستان یونیورسٹی بلکہ بلوچستان ایک تفصیلی کمیشن بالکل اس پہ بننی چاہیے, جو بلوچستان کے تمام تعلیمی اداروں میں اگر اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں جو کسی نہ کسی وجہ سے سامنے نہیں آئے ہیں, ان کی تحقیقات کرے اور مستقبل کے لیے کوئی ایک لائمل طے کرے. جو ہماری کمیٹی ہے بلوچستان اسمبلی کی, یقیناً اس کا جو مینڈیٹ ہے وہ بڑا محدود ہے. ہم کوئی فیصلہ کن ادارہ اس بنیاد پہ نہیں ہے کہ یونیورسٹیاں خود آزاد ہیں, خود مختار ہیں. ہم جو مسائل ہوئے ہیں, جو یہ ہماری بچیوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں, راسگی کی, بلیک میلنگ کی واقعات, ان کے حوالے سے ہم جو بھی رپورٹس مرتب کریں گے اس کی بنیاد پر ہم کچھ سفارشات بھی مرتب کریں گے. تو ان سفارشات میں یقیناً یہ بات شامل ہوگی کہ اس مسئلے کے حل کے لیے ایک مستقل کمیشن قائم کی جائے. اور قوم یہاں پر سنگ سے ذاتیات ہوتے رہے ہیں, کیونکہ بلوچستان حقیقت پر اگر بات بلوچستان کے عوام سے کیوں اٹھ کھڑے ہو جائیے ان بے غیرتوں کے. بہت شکریہ. میں جو نئی انصافی کرتے ہیں, جو استحصال کرتے ہیں کہ آج ہم بلوچستان کے 70 سال کی تاریخ یہ بحرانوں کی تاریخ ہے, یہ امریکہ کے غلام ہیں. آج یہ ویژن کے ساتھ مسائل حل کرنے پر تلے ہوئے ہیں لوگوں کو. بھائی ہم یہ کہتے ہیں اگر یہ منہ سے کیا ہے اس کو گرفتار کرو, کھلی عدالت میں اس پہ مقدمہ چلاؤ, کوئی آپ پہ اعتراض نہیں کرے گا. یہ کیا مسئلہ ہے, کیا معلوم ہے پورے پاکستان کو معلوم ہے. سب سے مشکل جو ہے مرحلہ ہے اس وقت, جو ہے بہت ہی خطرناک سچویشن میں پھنسے ہوئے ہیں. بڑی محنت کے بعد ہم اپنی جو ہے قبائلی روایات سے اٹ کے اپنی بچیوں کو کالجوں یونیورسٹیوں تک پہنچا چکے ہیں, اور لوگ اپنی بچیوں اپنی عزت اور عصمت کو جو ہے نا لیلام ہونے کے بچانا چاہتے ہیں. وہ انہیں فقط تعلیم دینا چاہتے ہیں, انہیں عقل مند بنانا چاہتے ہیں, انہیں جو ہے نا کمپیٹیٹو بنانا چاہتے ہیں. انہیں اس طرح بے عزت ہونے کے لیے کوئی نہیں بھیجتا. اور یہاں پہ جو ہے جو بچیاں ہماری آ رہی ہیں یا طالبات آ رہے ہیں, اگر ان کے خلاف اس طرح کی جو ہے نا حرکات کیے جائیں, چاہے کسی مکتب فکر کے جس نے بھی کی ہو, ہم اس کی مذمت کرتے کرتے جو ہے نا احتجاج ریکارڈ اس لیے کریں کہ اس طرح کا عمل کسی دوسرے یونیورسٹی میں نہ ہو. پاکستان کی دیگر یونیورسٹیوں میں اگر اس طرح کے اعمال ہوں گے تو لوگ جو ہے نا جو قلیل سے بلوچستانی ہیں یا بلوچ پشتو نظارہ, یہ لوگ تو وہاں پہ جائیں گے نہیں, یہ تو بات ہی نہیں کریں گے. یہ خوف کے مارے لوگ اپنے بچوں کو اپنے گھر پہ رکھیں گے. اس وجہ سے اس بارے میں جو ہے ہم کنسرن ہیں, بہت ہی سیریس ہم لے چکے ہیں اسے, اسے ضعیف ہونے نہیں دیں گے. اس میں جو ہے ہمیں رزلٹ اورینٹیڈ سارٹ آف ایک سلوشن چاہیے, اور وہ رزلٹ اورینٹیڈ اس وقت ہوگا کہ نہایت ہی شفاف ایک جو ہے نا تحقیقاتی کمیشن نیوٹرل ریٹائرڈ ججوں کے توسط سے بنائی جائے, جو سب کو قابل قبول ہو, جس میں ہمارے بندے پارٹی کے لوگ شامل ہوں, طالب علموں کے شامل ہوں, ان کے جو ہے نا بچیوں کے شامل ہوں, وہ اسے قبول کر لے, تاکہ اس طرح کی ایک جو ہے نا تحقیقاتی ٹیم ہو جس کے جو ہے نا رزلٹ ہے. ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان میں جتنی بھی جو ہے نا تحقیقاتی کمیٹیاں بنائی ہیں یا کمیشن بنائے, ان کے رزلٹ آج تک لوگوں تک نہیں پہنچے. اس وجہ سے ہمیں شک ہے کہ اسے بھی جو ہے نا کمیٹی بنا کے اسے ایک بار پھر دبانے کی کوشش کی جائے گی. 3000 لوگ
اس دن مجھے بڑی ہنسی آئی کہتے آج تک 3000 لوگ رہ گیا یہ بیوقوف بنا رہے ہیں ابھی اور رات کو تو میں ان کے ساتھ یہ ریاست نہیں چل سکتا اس سے بڑھ کر شرمناک اور ہو سکتی ہے ہماری مائیں اور بہنیں ہماری بہنیں کہ یہاں تعلیم کا دروازہ ہماری ماں اور بہنوں پر بند ہو بلوچستان کی خواتین ہی کافی ہے ان لوگوں کو سزا دینے کے لیے کیونکہ تاریخ گواہ ہے کہ ہماری بہادر خواتین بلوچستان کی جو ہیں انہوں نے بھی اپنے بہادرانہ کردار ادا کیے ہیں ماضی میں میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گی صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو بھی اس واقعے میں ملوث ہیں آپ لوگوں کا یہ جذبہ اور یہ جوش کم نہیں ہونا چاہیے جب تک ایسے بے غلط لوگوں کو سزا نہیں مل جاتی شکریہ تو میرے بہنوں یہ سن لو بے غلط کرے انشاءاللہ اس کے لیے مر مٹنے کے لیے تیار ہماری جاری رہے گی ہم ان کو واضح پیغام دینا نام نہاد دہشت گردی کی چنگیز سیاست ہے اس کو ختم اور یہ مسنگ پرسن جتنے بھی ہے ان کو فوراً کیسے ترقی کرے کیسے یہ نجات حاصل کرے 60-70 معلوم کر رہا ہے چاہے جو بھی ظلم ہے اس لیے یہ ظلم کر کے ہمیں ہمارے حقوق سے دستبردار کرانے کی سازش کر رہے ہیں پارٹی کی قائدین طلبہ تنظیم ٹریڈ یونین